औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान ज़ैन रिज़वी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ़सीर कुरान, जिसमें सूरह दहर की तफ़सीर बयान की जा रही है और हमारे साथ दे रहे हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना मुमताज़ जाफ़र साहब क़िबला, जो कि मुसलसल ये आज की जो नशिस्त है वो 8वीं नशिस्त है। कल की 7वीं नशिस्त थी, जिसमें 6ठी आयत मुकम्मल नहीं हो पाई थी, कुछ बातें रह गई थी। आज हम उसी के आगे से शुरू करेंगे इंशाल्लाह। गुजारिश आपसे ये करेंगे कि अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो ज़रूर इसे शेयर करें और बच्चों को ज़रूर ये प्रोग्राम दिखाएं और इसका असर ज़रूर होगा इंशाल्लाह। और अगर आपके अज़हान में कोई सवाल हो तो आप अपने इस कमेंट बॉक्स में यूट्यूब पर आप कर सकते हैं, जिससे आपको अगली नशिस्त में हम सवाल का जवाब आपका नाम लेकर देंगे इंशाल्लाह आगा के ज़रिए से। आइए इस्तकबाल करते हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना मुमताज़ जाफ़र साहब क़िबला का। आगा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तमाम नाज़रीन की तरफ से और हुसैनी चैनल टीम की तरफ से तहे दिल से आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आप मुसलसल वक्त दे रहे हैं। और आज जो जैसा कि 8वीं नशिस्त है और 7वीं आयत है, लेकिन कल की जो 7वीं नशिस्त थी जिसमें 6ठी आयत थी वो मुकम्मल नहीं हो पाई थी, जहाँ पर वक्त ख़त्म हो गया था। और आज हम चाहेंगे कि आप उसको भी मुकम्मल कर दें और जो आज की जो नशिस्त है उसके हवाले से भी आप बयान कर दें। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद। अज़ीज़ाए गिरामी, सूरह दहर की आयत नंबर जो है 7 है, जिसमें परवरदिगार फरमा रहा है कि यूफ़ूना बिन नज़र व यख़ाफ़ूना यौमन काना शर्रुहु मुस्ततीरा। बहरहाल जो है गुफ्तगू जो आपके सामने हो रही है और बंदगान खुदा और अबरार जो नेकुकार अफराद हैं उनका तज़किरा हो रहा था। तो उनके जो है लिए जो सवाब और अल्लाह की नेमतें जो है जन्नत में जो मिलने वाली है उसका तज़किरा हुआ था। तो उसमें जो है 2 बातों का तज़किरा परवरदिगार ने यहाँ पे किया है, बंदगान खुदा के लिए और कहते हैं अबरार के लिए, नेकुकार अफराद के लिए। एक तो यही था कि वो यानी ऐसे कासे से और यानी प्याले में पानी पिएंगे जो बहरहाल जो कहते हैं कि खुशबूदार पानी उसमें होगा, मुअत्तर होगा और जायकेदार होगा। और दूसरी बात बताई गई थी कि ऐसा चश्मा जारी होगा जिससे चश्मे से सैराब होंगे बंदगान खुदा, और वो जहाँ चाहेंगे वहाँ चले जाएंगे। तो अब इसमें जो है पहला काबिल तवज्जो जो बात इस दोनों आयतों के नतीजे में है कि जन्नत के मुख्तलिफ़ नेमतों का तज़किरा यहाँ पर किया गया है और इस सूरे में जो बयान किया गया है मुख्तसर तौर पर ही, वरना जो है मुख्तलिफ़ बातें जो है यानी उसमें यानी मुख्तलिफ़ आयतों में तज़किरा मौजूद है कि जन्नत में हूरें ईन मिलेंगी, है ना, कि हूरें ऐसी होंगी कि अगर यानी हूर ईन का जो है एक थूक अगर जो है किसी खारे पानी में पहुंच जाए तो वो पानी मीठा हो जाएगा, यानी इसका इतना भी जो है उसके लिए मौजूद है। और जहन्नम की एक ज़र्रा बराबर अगर आग आ जाए तो समझ लिए कि जो आग हमारे पास मौजूद है उस आग का कई गुना, यानी समझ लिए कि उसका असर जो है जहन्नम की आग का है। तो बहरहाल इस तज़किरा जो है मुख्तलिफ़ आयतों में मौजूद है। तो सबसे अहम मसला ये है कि हमें अगर सही मानों में दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होना है तो हमें अबरार में शामिल होना है, बंदगान खुदा में शामिल होना है। और बंदगान खुदा में शामिल होने के लिए इबादुल्लाह कहा गया ना, बंदगान खुदा में शामिल होने के लिए चंद लम्हों की तरफ जो है तवज्जो देना है कि कुरान ने कहा अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ कि अल्लाह के ज़िक्र से दिल मुतमईन होता है, क़ल्ब मुतमईन होता है। तो अल्लाह का ज़िक्र क्या है? कुरान ने कहा कि सबसे बड़ा ज़िक्र जो है वो नमाज है। सबसे बड़ा ज़िक्र क्या है? ज़िक्र अकबर है नमाज। तो जब ज़िक्र अकबर नमाज है तो इंसान नमाज पढ़ेगा, ज़िक्र अकबर जो है उसके नतीजे में इंसान का दिल मुतमईन होगा। जब इंसान का दिल मुतमईन होगा तो कुरान जो है आवाज़ दे रहा है, अल्लाह आवाज़ देगा या अय्युहल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिके रादियतम मर्ज़िया, ऐ कहते नफ्स मुतमइन्ना
پلٹا، کیونکہ نماز پڑھنے سے جو ذکر خدا ہے اس کے نتیجے میں انسان کا دل مطمئن ہوتا ہے، قلب مطمئن ہوتا ہے، نفس مطمئن ہوتا ہے۔ تو جب نفس انسان کا مطمئن ہو جائے گا، قلب مطمئن ہو جائے گا، تو اللہ کے لیے مورد خطاب قرار پائے گا اور کہے گا کہ اے نفس مطمئنہ، اللہ کہے گا اے نفس مطمئنہ پلٹا، آ جا، میں تجھ سے راضی، تو مجھ سے راضی، اپنے پروردگار کی طرف پلٹا، میں تجھ سے راضی، تو مجھ سے راضی، یعنی دونوں رضایت ہوگی، راضیت مرضیہ ہے۔ یہاں پر ایک سوال آ رہا ہے کہ خداوند عالم یہ کیوں کہے گا کہ میں تجھ سے راضی، یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن تو مجھ سے راضی؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں دنیا میں ہوتا ہے کہ آپ کو انعام دیا جاتا ہے، تو آپ کو جب انعام دیا جائے گا تو اس انعام دینے والا اپنی طرف سے انعام دے دیا، لیکن انعام لینے والا کبھی کبھی مطمئن نہیں ہوتا، اس لیے مطمئن نہیں ہوتا کہ بھئی اتنی محنت ہم نے کی، ہمیں انعام اتنا کم ملا، ٹھیک ہے نا، دنیا میں مطمئن نہیں ہوتا۔ تو اللہ اسی لیے کہہ رہا ہے کہ تو بھی مجھ سے راضی ہوگا، میں بھی راضی ہوں گا، یعنی اللہ اتنا دے دے گا کہ بندگان خدا جو ہوں گے وہ اللہ کے دینے پر راضی ہو جائیں گے، کہ ہم کو بالکل مطمئن کر دیں گے، ہو جائے گا وہ راضیت مرضیہ، یعنی اللہ بھی راضی ہے اور تو بھی راضی ہے، یعنی جب تو بھی راضی ہے تو کا مطلب تو راضی کیوں ہے؟ نفس مطمئنہ کیوں راضی ہے؟ انسان کیوں راضی ہے؟ اس لیے راضی ہے کیونکہ اللہ کی نعمتیں اتنی مل جائیں گی کہ اب جو ہے وہاں پر کچھ کریں۔ جیسے دنیا میں ہوتا ہے، دنیا میں انسان راضی کہاں ہوتا ہے؟ اللہ دیتا رہتا ہے پھر بھی راضی نہیں، اے خدا یعنی کمرہ اچھا بن جاتا، بلڈنگ ایسی بن جاتی، کپڑے اتنے اچھے ہو جاتے ہیں، اس کا پھر پیسہ اتنا مل جاتا، یعنی اللہ دیتا چلا جا رہا ہے پھر بھی جو ہے انسان مطمئن نہیں ہے۔ لیکن روز قیامت جو ہے اللہ اتنا دے دے گا نعمتوں کو، اتنا دے دے گا کہ ہمیشہ جو ہے جنت میں رہیں گے یہ لوگ، ہمیشہ اس میں خالدین فیہا، وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ یعنی آپ دیکھیے یہ جنت الفردوس، جیسے سورہ مومنون میں جو ہے ایک آیت موجود ہے کہ یعنی یہ لوگ جو ہے جنت الفردوس میں جگہ ملے گی۔ فردوس جو ہے ایک جنت کا نام ہے، تو بعض لوگوں نے کہا نہیں باغات کے ناموں میں سے ایک نام ہے، تو بہرحال کوئی کچھ بھی ہو، چاہے جنت کے باغات کے ناموں میں سے ہو، چاہے جنت کے نام ہو، فردوس میں جگہ ملے گی اور ہمیشہ اسی میں رہے گا، اور جس کے نتیجے میں وہ راضی ہو جائے گا، کیونکہ دنیا میں جتنا کیا ہوگا اس کا کئی گنا جو ہے آخرت میں ملے گا، اس لیے راضی ہے۔ اور پھر اللہ کہہ رہا آگے کہ میری جنت میں داخل ہو جا، میرے بندے میں داخل ہو جا۔ کیا کہنا، اگر اللہ جس کو اپنا بندہ مان لے، بہت بڑی بات ہے، یعنی آپ دیکھیں بہت بڑی بات ہے کہ دیکھیں ہم کہتے نہیں ہیں کہ ایک یعنی اہل بیت اطہار کے ہم ماننے والے ہیں، لیکن سب سے کمال اس میں یہ ہے کہ اہل بیت یہ کہیں کہ یہ ہمارا ہے، یہ ہمارا ہے، ورنہ جو ہے وہ کہہ دے کہ یہ تو ہمارا نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہونے والا۔ تو ایسی سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ یہ کہے کہ میرا بندہ ہے، تو بہت کمال کی بات ہے۔ جو اللہ ایکسپٹ کر لے، قبول کر لے کہ ہاں یہ میرا بندہ ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اس لیے جو ہے عباد اللہ کا لفظ یہاں پہ استعمال جو کیا گیا ہے کہ بندگان خدا کو نعمتیں ملیں گی، تو سب سے پہلے ہم بندے خدا بنے تو صحیح، یہ تفصیلی بات ہو جائے گی کہ بندہ خدا کون ہے، لیکن صرف اشارتاً میں نے یہاں کہا پر کہ یہ سمجھنا ہے کہ ہمیں اس طریقے سے اپنے آپ میں اپنی زندگی میں عمل پیرا ہونا ہے اہل بیت اطہار کے ان دروس پر کہ جس سے خداوند عالم ہم کو کہے کہ یہ میرا بندہ ہے، میرا بندہ ہے۔ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے یہ کہہ دینا کہ میرا ہے، ورنہ پھر کیا ہوگا؟ جب بندگان خدا میں سے ہو جائے گا تو پھر جو ہے وہی ہوگا نا، ان کی مشیت میری مشیت، میری مشیت اس کی مشیت۔ اہل بیت اطہار کے بارے میں کیا ہے؟ اللہ یہ تو کہتا ہے کہ تم جو چاہو گے وہی اللہ چاہتا ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہ تم چاہتے ہو، یعنی اتنا اللہ یعنی ان کے اعمال سے مطمئن ہے، ان کے اعمال سے اتنا خوش ہے کہ وہ کہتا ہے کہ تو جو چاہے وہی میں چاہتا ہوں، یعنی اہل بیت کی مرضی اللہ کی مرضی ہو گئی، یہ کوئی غلو نہیں ہے، کوئی بڑھاوا نہیں ہے۔ یہی اگر جو ہے کہتے ہیں انسان بندگان خدا میں شامل ہو جائے تو پھر جو اللہ کہے گا ٹھیک ہے تو جو چاہے وہ کر لے۔ جیسے باپ کہتا نہیں ہے اپنے بیٹے سے کبھی کبھی کہ ٹھیک ہے بیٹا تم جو چاہو کر لو، ہم جو تم کہہ دو وہی ہمارا کہنا ہے، کیوں؟ کیونکہ مطمئن ہے نا کہ جو وہ کرے گا وہ بالکل صحیح کرے گا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ ورنہ جو ہے بعض باپ ایسے ہوتے ہیں اپنے بندے کو پر اتنا، اپنے بچوں کو پر جو ہے اعتماد نہیں ان کو نہیں ہوتا، کیونکہ پتہ ہے کہ گڑبڑ کر دے گا، لیکن کسی ایک بچے کے اوپر اگر اعتماد ہے کہ بھئی یہ جو چاہے وہ کرے، ہمارا وہی چاہنا ہے، ہماری وہی مرضی ہے، یہ بات ہے۔ آج کی آیت میں جو ہے موجود ہے کہ جو بیان کیا گیا ہے کہ یوفون بالنذر، یعنی یہ بندگان خدا جو ہوتے ہیں
جو یعنی ابرار ہوتے ہیں، نیکوکار ہوتے ہیں، یہ اپنے نذر پر وفا کرتے ہیں۔ نذر کسے کہتے ہیں؟ عہد و پیمان، جو وعدہ کرتے ہیں، جو عہد و پیمان کرتے ہیں، جو نذر کرتے ہیں، اس پر وفا کرتے ہیں۔ بہت بڑی بات ہے۔ جیسے ہم لوگ منت مانتے ہیں، کوئی منت مانی، اس کو دوسرے لفظوں میں اردو میں کہہ دیا جائے منت، تو منت جو ہے جو انسان مان رہا ہے تو اپنے اوپر واجب قرار دے رہا ہے ایک کام کو۔ مثلا کہا اس نے کہ میں بیماری سے ٹھیک ہو جاؤں گا تو میں 10 رکعت نماز پڑھوں گا، یہ اس پر واجب ہو گیا۔ اب جو 10 رکعت نماز پڑھے، 10 روزے رکھوں گا، روزہ رکھے، ہم مسکینوں کھانا کھلائیں گے، کھلائے، تو یہ جو ہے واجب ہو جاتا ہے۔ تو یہی کہتے ہیں کہ یہ ابرار جو ہوتے ہیں، نیکوکار بندے جو ہوتے ہیں، یہ نذر پر وفا کرتے ہیں، یعنی وہ نذر کی مخالفت نہیں کرتے، جو انہوں نے نذر کی ہے اس پر یعنی پائیدار ہوتے ہیں۔ وَيَخَافُونَ يَوْمًا، اس کے ساتھ ساتھ وہ ڈرتے ہیں، خوف زدہ رہتے ہیں اس دن سے، یومن یعنی اس دن سے ڈرتے ہیں کہ کان شرہ مستطیرا، یعنی بندے نذر کو پورا کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی سختی ہر طرف پھیلی ہوتی ہے۔ یعنی روز قیامت جو ہے ایسی سختی ہوگی بندگان خدا پر، اگر وہ اللہ کے مخالفت کرتے ہوئے نظر آئیں گے تو نتیجے میں جو ہے انسان کو جو ہے یعنی جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور غل و زنجیر میں جکڑ دیا جائے گا، جو کہ پچھلی آیتوں میں بیان کیا گیا ہے۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ بندگان خدا جو ہوتے ہیں وہ نذر کی وفا کرتے ہیں اور ہر وقت خوف آخرت رہتا ہے ان کے پاس، اس دن سے ڈر رہتا ہے ان کے پاس۔ تو یہ آیت جو ہے یعنی روایتوں میں جو موجود ہے، یہاں تک کہ زمخشری اور فخر رازی جو کہ سنی کے علماء ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ آیت جو ہے اہل بیت اطہار کے سلسلے میں نازل ہوئی ہے۔ شان نزول جو ہے اہل بیت اطہار کے بارے میں ہے کہ یہ جو ہے اپنے نذر کی وفا کرتے ہیں۔ اور یہ جو ہے بہرحال جلدی صاحب کے سامنے کہ نذر کا مطلب کیا ہوا، اگر آپ کو یاد ہو، واقعہ ذہن میں ہو، تو یہ نذر کیا گیا تھا کہ جب جو ہے یعنی امام حسین السلام جو بیمار تھے، ان کے لیے نذر کیا تھا اہل بیت اطہار نے کہ ہم جو کہتے ہیں کہ 3 دن روزہ رکھیں گے۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ 3 دن لگاتار روزہ رکھا، نذر کی تھی نا کہ 3 دن روزہ رکھیں، یہ نذر ہے کہ اگر یہ ٹھیک ہو گئے تو ہم 3 دن روزہ رکھیں گے۔ اسے منت کہہ لیں اردو میں، منت بھی کہہ لیں، منت کہہ سکتے ہیں آپ، نذر کہہ سکتے ہیں، منت کہہ سکتے ہیں، دونوں بات کہہ سکتے ہیں۔ تو اب جو کہتے ہیں ہم نذر پر ان کو وفا کیا، یعنی 3 دن لگاتار روزہ رکھا اور تینوں دن جو ہے پانی سے روزہ کھولا ہے۔ اب اس کے بعد واقعہ کیا ہے، وہ بعد والی آیت آپ کے سامنے جب پیش کی جائے گی تو اس میں تمام واقعہ آپ کے سامنے موجود ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ کام انجام دیا۔ تو نذر کی وفا انہوں نے کی اہل بیت اطہار نے، اور ان کو خوف آخرت کا ستائے ہوئے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں خوف خدا اتنا زیادہ ہے، خوف آخرت اتنا زیادہ ہے کہ وہ سجدے میں اگر ہیں تو گریا کر رہے ہیں اہل بیت اطہار۔ اگر جو کہتے ہیں کہ چوتھے امام کے بارے میں یہ ہے کہ جب وہ مسجد میں جاتے تھے تو دروازے پہ ایک کھڑے ہو گئے مسجد دروازے پر، تو کہتے تھے یا محسن قد اتاک المسیء، اے احسان کرنے والے گنہگار تیری بارگاہ میں آ گئے، جبکہ وہ معصوم ہے۔ اور جب وضو کرنے ملتا ہے کہ جب اذان کی آواز سنتے تھے تو کانپنے لگتے تھے، اور وضو کرتے وقت جو پانی جب آتا تھا تو کپکپاتے تھے، کانپتے تھے وہ۔ تو پوچھا یہ گیا کہ آخر آپ کیا حالت ہو رہی ہے؟ کہا کہ نہیں، میں وضو کرنے جا رہا ہوں اور ایسی کی بارگاہ میں جا رہا ہوں جو رب الارباب ہے، خالق کائنات ہے۔ تو یعنی یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو ہم جیسے معصوم جنہوں نے گناہ نہیں کیا اور قصد گناہ بھی نہیں کیا ہے، وہ جب بارگاہ امام میں پروردگار میں جاتا ہے تو وہ خوف خدا پیدا کرتا ہے، خوف آخرت پیدا کرتا ہے۔ تو اور بندگان خدا کو کیوں نہیں ایسا کرنا چاہیے؟ لیکن انسان جو ہے کہتے کہ بالکل لاپرواہ ہے۔ تو اہل بیت سے ہمیں سیکھنا ہے کہ کیسے ہمیں زندگی بسر کرنی ہے۔ تو بہرحال جو کہتے ہیں کہ بات کی آیت یعنی یہ جو عذاب کے بارے میں بتایا گیا ہے، اس کے بعد بات کی آیات میں اعمال و اوصاف ابرار یعنی جو بندگان خدا ہیں ان کی صفتیں بیان کی جا رہی ہیں۔ ان کی صفت کیا ہے، اللہ کے بندوں کی صفت کیا ہے؟ تو پہلی صفت بتائی گئی کہ نذر کی وفا کرتے ہیں یہ۔ دوسری صفت یہ ہے کہ خوف آخرت رکھتے ہیں، اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن جو ہے عذاب جو ہے پھیلا ہوا ہوگا، ہر ایک کو عذاب جو ہے اپنے اندر میں لینے والا ہوگا، یعنی اپنی گرفت میں لینے والا ہوگا۔ تو اسی طریقے سے 5 صفات جو ہے کا تذکرہ کیا یہاں پر، بندگان خدا اور نیکوکار افراد کے 5 صفتیں بیان کی ہیں جو یہاں پر بیان کر کے آگے بھی انشاءاللہ بیان کیا جائے گا۔ نعمت الہی کے استحقاق کی علت بیان کی جا رہی ہے کہ آخر ان کو جو ہے جنت میں جگہ کیوں ملے گی، ان کو جو ہے کہتے ہیں چشمہ جو ہے وہاں کیوں ملے گا،
क्यों वहाँ पे जाएगा देखिए खुशबूदार और मुअत्तर और कहते हैं आपके ज़ायक़ेदार पानी मिलेगा, क्यों? वो इल्लत बयान की जा रही है। इसलिए क्योंकि ये जो है नज़र की वफ़ा करते हैं, अल्लाह का खौफ भी होता है और खौफ आखरत भी होता है। उसके बाद जो है वो अपने नज़र पर वफ़ा करते हैं और उस दिन के अजाब से और उसके शर से जो वुसअत रखता है, शर यानी वहाँ उसका अजाब जो फैलाव हुआ ना, वहाँ पे वुसअत होगा, यानी सबको अपनी गिरफ्त में लेने वाला अजाब होगा, तो उससे डरते हैं, उससे खौफज़दा रहते हैं ये लोग, ये बंदगान खुदा। बहरहाल ये कहते हैं कि आपका वक्त जो है अभी शायद बने, तो बाकी बातें इंशाअल्लाह आगे हम बयान करेंगे। हमारे पास सिर्फ 1 मिनट है और हम चाहेंगे कि इस प्रोग्राम के हवाले से आप बच्चों से क्या कहना चाहेंगे? देखिए मसला ये है कि तफसीली गुफ्तगू नहीं हो पा रही है, मुख्तसर ही गुफ्तगू हो रही है, लेकिन वाज़े किया जा रहा है आयत को तर्जुमे के साथ, खुद कुछ वजाहत के साथ, ताकि हम समझ सकें हमारी जिम्मेदारियाँ क्या हैं, हमें कैसे आगे बढ़ना है। हम चाहेंगे कि आप जिम्मेदारियां ही बयान कर दें ताकि बच्चे से सबसे अहम जिम्मेदारी यही है कि हमें माह रमज़ान चल रहा है, अब जिस रोज़े वाजिब है तो रोज़े हम रखें, अगर हमें जो है नमाज़ें पढ़नी है तो नमाज़ पढ़ें। अब सबसे अहम मसला बच्चों के लिए ये है कि अपने माँ बाप की खिदमत करें, अपने माँ बाप का ख्याल करें, माँ बाप की नाफरमानी ना करें। जब माँ बाप की नाफरमानी नहीं करेंगे तो अल्लाह की नाफरमानी बेतरीक़ा औला नहीं करेंगे, क्योंकि सबसे पहला स्टेप जो है माँ बाप की इताअत है, माँ बाप का कहना मानना है। तो माँ बाप का कहना माने और नतीजे में अल्लाह का कहना माने, तब जो है ज़िंदगी खुशगवार गुजर सकती है। जिम्मेदारी सबसे अहम जिम्मेदारी है, सबसे अहम जिम्मेदारी, क्योंकि सबसे पहला स्टेप जो है माँ बाप का स्टेप। पालने वाले की बारगाह में दुआ करते हैं कि जिन मोमिनीन के जिन बच्चों के माँ बाप हैं उनको खुदा सलामत रखे और उनकी सरपरस्ती में रखे, और जिनके नहीं हैं, जैसे कुछ के वालिदैन नहीं हैं, वालिदा नहीं है या वालिद नहीं है, तो उनकी भी रूह को इसाल फरमाएं। आप सब इस माह मुबारक रमज़ान में दुआ करें उनके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसाल सवाब करें उनके लिए। इसाल सवाब कई तरीक़े से किया जा सकता है, आप सलवात के ज़रिए से भी कर सकते हैं, सूरह हम्द और तौहीद और सलवात के ज़रिए से भी कर सकते हैं, और उनके नाम से सदक़ा भी कर सकते हैं, वो भी इसाल सवाब है। बिल्कुल बेहतरीन इसाल सवाब औलाद के लिए ये है कि दिन भर में उसके पास जो वक्त मिलता है उसको उसमें सलवात भेजता रहे, हाँ सलवात भेजे, उसका हदिया करता रहे अपने वालिदैन की तरफ, और उसके अलावा जो है अच्छे अमाल करेगा तो उसका भी सवाब माँ बाप को मिलता है। जो अमाल वो अंजाम देगा वो भी उसके हक़ में अच्छे ही होंगे, उसके वालिदैन के हक़ में अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज की जो ये एपिसोड है इससे आपको ये सीख मिलती है कि इंशाअल्लाह हम वालिदैन का किस तरीके से ख्याल रखें। तमाम नाज़रीन से ये गुजारिश करेंगे कि अपने बच्चों को ज़रूर इस प्रोग्राम को सुनाएं और साथ में देखें उनके, ताकि इस सूरह दहर की जो तफसीर बयान कर रहे हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना मुमताज़ जाफ़र साहब क़िबला, ये समझ लिए एक तोहफ़ा है इस रमज़ान में आपके लिए। हम इजाज़त चाहेंगे आपसे और तमाम नाज़रीन की तरफ से, हुसैनी चैनल की तरफ से भी एक बार फिर शुक्रगुज़ार हैं। तो नाज़रीन, ये थे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना मुमताज़ जाफ़र साहब क़िबला, जो कि इस वक्त हमसे बात कर रहे हैं प्रोग्राम तफसीर कुरान में। आज की जो नशिस्त थी वो 8वीं नशिस्त थी, जिसमें 7वीं आयत पर तफसीर बयान की है आगा ने। कुछ नुकात रह गए हैं, इंशाअल्लाह कल की नशिस्त में हम लेकर हाजिर होंगे। और आपसे गुजारिश करेंगे अगर आप इस प्रोग्राम को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक पहुँचाएँ ताकि लोग इससे इस्तिफ़ादा करें। सूरह दहर ज़रूर पढ़िए पूरे रमज़ान में, 2 से 3 बार नहीं, आपको जितना वक्त मिले उतनी बार पढ़ें ताकि इससे आप इस्तिफ़ादा हासिल करें। देखते रहें प्रोग्राम तफसीर कुरान। मैं आपका मेज़बान ज़ैन रिज़वी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।